چترال کی مستری خانوں میں کام کرنے والے موٹر مکینک غیر محفوظ طریقوں سے کام کرتے ہیں۔ ان کے پاس سیکورٹی کا کوئی سامان نہیں ہے جس سے یہ خود کو حادثات سے بچا سکے۔ ایسوسیشن کے صدر عمر اسحاق کے مطابق ایک مستری اس وقت جمع حق ہوا جب وہ ایک گاڑی کا بیٹری مرمت کر رہا تھا اور بیٹری پٹ گئی۔ ایک دفعہ ادھر الیکشن ہو چکا ہے، الیکشن میں پورا ورک شاپ کو میں نے چیک کیا ہے کہ اس میں چار آنے کا کام ورک شاپوں میں نہیں ہے۔ ان ورک شاپس میں کم عمر بچے بھی کام کرتے ہیں۔ اس عمر میں ان بچوں کے ہاتھوں میں قلم کتاب ہونے کی جگہ پلاس اور ہتھوڑا ہے۔ غربت کی وجہ سے بعض بچے پڑھنا چاہتے ہیں لیکن غربت کی وجہ سے وہ نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ آل دو کی اس کی جو ہے ریاست کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کو پڑھائیں، ان کے لیے کوئی مطلب وظائف کا بندوبست کرے۔ ورک شاپ ایسوسیشن کے صدر محمد اسحاق کا کہنا ہے کہ وہ ان بچوں کو اسکول بھیجنا چاہتا ہے مگر وہ بے بس ہیں۔ میری عمر کے بچوں کو اسکول پڑھنا چاہیے اور کیا۔ میں آپ کو درخواست کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اب رحم کرو۔ ہمارے نمائندے سے باتیں کرتے ہوئے چند بچوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے غربت کے ہاتھوں اسکول چھوڑا۔ پڑھنے کا شوق ہے مگر بس میں نہیں ہے، اگر حکومت کو مدد کرے تو بہت اچھا ہوگا۔ ایسوسیشن کے صدر عمر اسحاق نے حکومتی اور بچوں کے لیے کام کرنے والے اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ ان بچوں کے ساتھ مالی مدد کریں تاکہ یہ تعلیم حاصل کر کے ملک و قوم کا خدمت کر سکے۔ گلہم افتاروتی، چترال۔